بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة
صراحة محمد وعلى آله. نعره تكبير، نعره رسالة، ملك العالم، نعره علي، نعره علي، زهور امام زمان علیہ السلام بلند شر جاتا ہے یہ کہیں جی سلوات پڑھو کہ سلوات اللہ پڑھتے راضی ہو جائے گا ہم ٹیچ Yeah.
وَإِنَّ حَتَّى تُسْكِنَهُ
الزكاة عين وتبدعه في حق الله. يا سيد السلام أدركني، يا سيد السلام أغسني، يا حضرت غازي عباس علیہ السلام أدركني، يا مولا يا حادي يا مهدي عليك السلام. رب صلی اللہ محمد و محمد واجد فجار محمد صلوات پڑھنے سارے صحبہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله كفى بالله الطيبين الطاهرين المعصومين الحمد لله الذي نوره من قبل النور الآيات وعهده من مشية الله على جنب الله على بيت الله الذي أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلى الله عليه وسلم نعرہ تکبیر کافی تعداد میں آپ تشریف فرما ہے ماہ رمضان میں اللہ کا نام لینا تو بہت بڑا درجہ ہوتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ یزیدیت آل محمد کے دشمنوں پر لعنت آل محمد کی ذات پر بلند ترین صلوات انتہائی معزز محترم واجب الاحترام صاحبان ایمان صرف آزاد کی آپ زینت بنے ہوئے ہیں بادشاہ کا جب کرم ہوتا ہے تو بندہ ذکر اہل بیت کی زینت بنتا ہے کہ بادشاہوں کی نگری ہے ممبر حسین ہے صدقار بادشاہ کا نظر کرم ہے بڑے عزت والے حضرات میرے سامنے تشریف فرما ہے جتنی دیر بھی ہوں میں آپ کو سبق سناؤں گا امید ہے کہ آپ بہترین سبق سننے والے میرے سامنے تشریف فرما ہے بڑے عزت دار حضرات تشریف فرما ہے مولا علی کے دروازے پہ چند منافقین آ گئے توجہ ہے چند منافقین آ کے کہا کہ آج علی باہر نکلے گا ہم نے علی سے سوالات پوچھنے ہی پوچھنے منافق وہی ہوتا ہے ہدایت کے لیے پوچھتے تو پوری کتاب کی آدم ہے میرے بادشاہ لیکن آئے اس لیے تھے سمجھتے یہ تھے کہ ہم پوچھیں گے علی بتا نہیں سکیں گے کس ٹائم پہ آئے اس وقت وہ آئے صاحبان ایمان جب اللہ اکبر کی صدا توجہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تھوڑی سی آپ بیداری کریں آپ اس وقت انہوں نے منافقوں نے کہا یا علی کتنی نیکیاں ہیں کتنی بدائیاں ہیں توجہ ہے نیکیاں کتنی ہیں بدیاں کتنی ہیں آپ کو سمجھ آتی تھا نیکیاں کتنی ہیں بدیاں کتنی ہیں یا علی آپ کریم ابن کریم ہیں ہمیں بتائیں کہ نیکیاں کتنی ہیں بدائیاں کتنی ہیں یا علی بتائیں
ماہ رمضان مقدس والا مہینہ ہے اس سے بڑا نہیں جس نے اس میں توبہ نہیں کی اس کی ہوتی ہی نہیں حضرت علی سے بڑی کائنات میں کوئی عبادت ہی نہیں ہے کہ بندہ سمجھے کہ یہ وہ عبادت ہے جس میں اللہ مقروض ہو جاتا ہے سلامت رہے ہیں بابا شکر ہر حسنہ نیکی کے لیے بندہ کہتا ہے مالک مجھے نیکی عطا کر اس سے بڑی نیکی کیا ہوگی کہ آپ کے دل میں محبت اہل بیت محبت اہل بیت بندے میں ہو تو بندہ یہاں آ کے بولتا بھی ہے بندہ یہاں پہ ہلتا جلتا بھی ہے بندہ وہی ہوتا ہے جو باپو کے فضائل میں بولے یہ زبان اس لیے دی گئی ہے کہ باپو کی حمایت میں بولو قرآن کیا کہتا ہے ان کی مودت ان کی محبت اجر رسالت ہے یہ جتنے اعمال ہیں سب کچھ نماز روزہ حج زکات صاحبان ایمان قرآن کی آیت واجب قرآن کی آیت کیا ہے بولو تو صحیح واجب قرآن کی آیت واجب ہے قرآن حضرت نازل سمجھتے ہو نا قرآن کا مفہوم یہ ہے کہ قرآن کی ہر ایک آیت جو ہے وہ حاضر بھی ہے نازل بھی ہے وہ ناسخ ہے ناسخ اگر کوئی بندہ قرآن کی ایک آیت کو نہیں مانتا بے ایمان ہو جاتا ہے وہاں شیعہ قوم ہے جن کے دل میں محبت اہل بیت بھی ہے وہ اجر رسالت کے لیے ذکر حسین کا برپا کرتے ہیں اس سے بڑی کون سی فضیلت ہوگی یہاں اجر رسالت ادا کرتے ہیں محبت اہل بیت ہمارے دلوں میں ہے وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ نماز روزہ حج زکات سب کچھ ٹھیک ہے صاحبان ایمان ٹھیک ہے اگر یہ ٹھیک ہے تو پھر قرآن کی آیت بھی ٹھیک ہے سورۃ شورا ایسے تو نہیں آ گئی اس لیے کہ ہم محبت اہل بیت کرتے ہیں کہ پتہ چل جائے کہ ہم حلالی ہیں سادہ سی باتیں ہیں میں کوئی ایسے فرض کر دوں قرآن کیا کہتا ہے قرآن نے تو واضح کہہ دیا کہ جو انہیں نہیں مانتا جو انہیں نہیں مانتا وہی بے ایمان ہے یہ تو پیغمبر نہیں آپ کو اہل سنت کے علماء بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اہل بیت کو نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہے شیعہ سنی حضرات تشریف فرماؤ اہل بیت کی محبت اجر رسالت ہے جس نے بھی یہ نہ دیا اس کے سارے اعمال حبت ضائع اللہ ان اعمالوں کو آگ لگا دے گا کن کے اعمالوں کو آگ لگائے گا جن کے اعمال میں علی کی محبت نہیں کوئی جواب ہونا چاہیے صاحبان ایمان بڑے بڑے دور گزرے ہیں حجاج بن یوسف یہ بڑا نئی تھا اس نے کہا کہ سعید بن جبیر کو پکڑ کے لاؤ یہ مولا علی کا صحابی تھا سعید بن جبیر نیک بخت صراط مستقیم پہ چلنے والا بڑے نیک حضرات صاحبان مالک آپ کو سلامت رکھے بادشاہوں کی نگری ہے آپ نے عظیم لوگ کشی فرمایا سعید بن جبیر اس نے اپنی فوج کو بیٹا شاید فوج گئی دیکھا کچھ تصویریں عکس بنائے وہ اٹھ گئے ہسائے ترا جسے کہتے ہیں دیر جسے کہتے ہیں بہت بڑے کمرے ہو بہت بڑی حویلی ہو انہیں پتہ چلا کہ ادھر ہے مولا علی کا صحابی سعید بن جبیر وہ انہوں نے آ کے اس ہسائی سے پوچھا کہ یہ شخص سعید بن جبیر اس نے کہا کافی لوگ ہیں کوئی نشانی انہوں نے اس چمڑے پہ عکس کیا ہوا تصویر دکھائی اس نے کہا وہ سامنے چھوٹا سا دروازہ ہے وہ سامنے وہ اس کا گھر ہے اور میں لفظ بھی آکھا تو تہاڈے چہرے دی زیارت بھی کرا وہ سامنے دروازہ ہے شاہی فوجی گھوڑوں سمیت تلواروں سمیت جب گئے نا دروازہ کھلا ہوا تھا دروازہ میں اس لیے آستہ پڑھ رہا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ جائے اور میں اپنا سبق سنا رہا ہوں تو دروازہ کھلا اب جیسے فوجی آئے انہوں نے وہ گھوڑوں سے اترے تلواریں ہاتھ میں دی تو کیا عالم ہے سعید سر سجدے میں ہے ناد علی کی تلاوت کر رہا ہے جڑا بندہ ہے جو سوچے ہے جڑا فرنٹ پہ بیٹھ کے یا علی نہیں کہہ سکے ہم کی اپنی مرضی ہے سعید سجدے میں نادِ علی کی
تلاوت فرما رہے فوجیوں کا سعید ہو سعید بن جبیر ہو ہاں مولا علی کے صحابی ہو ہاں حجاج بن یوسف نے کہا کہ آپ کو پکڑ کے لائے کہتے ہیں ٹھیک ہے چلو توجہ ہے سر چلو میں تمہارے ساتھ جاتا ہوں تاریخ کہتی ہے کہ یہ دائر یہ فاصلہ کرتے کرتے چلتے چلتے رات ہو گئی فوجیوں کو اس دائر نے کہا کہ آگے بڑا سنسان جنگل والا علاقہ ہے یہ اسی رات تم دائر میں یہیں ٹھہر جاؤ یہ کمرے ہیں ان کمروں میں ٹھہر جاؤ اس نے کہا آگے کیوں نہیں جاؤ اس نے کہا آگے وہ شیر ہے ایسے قسم کے خطرناک ہے تمہیں کھا جائیں گے اس نے کہا یہاں بھی شیر اور شیرنی آتے ہیں تو یہ بات نہ اندر آپ پیڑ لگاؤ کمرے میں چلے جاؤ سارے فوجی چلے گئے کمروں میں اور میں لفظ بھی آکھا تو بڑے چہرے کی زیادت کرا اس نے کہا سعید شیر اور شیرنی آئیں گے جانور آئیں گے آ جا تو بھی کمرے میں سعید کا جواب سننا میری طرف دیکھنا سعید کہتا ہے جو علی کو نہیں مانتا اس جان میں میں جاتا ہی نہیں ہوں سعید کہتا لڑو نا
علی کے نوکر نے وعدہ کیا یا جائے گا ضرور سلامت رہے مالک آپ کو سلامت رکھے زندگی ہو امام حسین کی عزادار ہو بادشاہوں کے ذکر میں بیٹھے ہو اس سے بڑی آپ کی کیا مدلت ہوگی کہتا میں نے وعدہ کیا ہے لیکن یہ ہے کہ آگے آگے آئے شہر میں نے کچھ امانتیں دینی ہیں سلامت رہے اب آپ اشارت رکھے میں آپ کا مرون شکر خدا میں نے امانتیں دینی ہیں میری ہونی ہے بادشاہ سے بات میں نے کرنی ہے عبادت میں نے بادشاہ سے دینے ہیں آرڈر آپ سکتے آپ سکتے جب کسی کا آرڈر ہوتا ہے تو آگے وہ آرڈر ٹرانسفر ہوتا ہے تو میں دیتا ہے ساری رات سید آلہ ساری رات مولا علی کلام کا سید بن جبران عبادت میں رہا خوش کبھی آن سفید کپڑے پہنے بادشاہ کے ساتھ جو ملاقات ہوتی ہے روحانی طریقے سے ملاقات صبح صبح اس نے اس نے سپاہیوں نے کہا کہ تم چھوڑ کے آ گئے ہو اگر سید جبران حجاج بن یوسف کے پاس نہ آیا پھر ہماری خیر نہیں سپاہی کہتے ہیں چپ کرتے ہو جو علی کے نوکر ہوتے ہیں وہ پکے اور سچے ہوتے ہیں سلامت رہو تیری زندگی ہو رہے پتر کوٹی والے تھوڑے تھوڑی ڈولیا کر کے بیٹھے بس صاحبان امام یہ وقت تھا کہ تخت پہ بیٹھا ہوا تھا ملاؤں دشمن علی اللہ اس پہ لعنت بھیجے دوسرے سپاہیوں کو کہہ رہا تھا اور تم نے کیوں چھوڑ کے آئے وہ نہ آیا تو پھر ہماری گرد میں یہ کاٹ دے گا تم لے کے آنا تھا سید جبران کو بس کسی آدمی میں تھا تاریخ میں لکھا ہے جیسے جناب مختار زیاد کے دربار میں گئے تھے سعید بھی چلا سلامت رہو میں آسان آسان لفظ آپ کے جملے میں ڈال رہا ہوں فقیر آدمی ہوں میں تالیس میں سجدہ کرنے والا ہوں کوئی بازاری کوئی پیشہ ور نہیں ہوں کہ وہ دوسری باتیں آپ کو سناؤں جیسے جیسے صاحبان ایمان دیکھا لوگوں نے اللہ جانے سعید کے چہرے پہ کتنا جلال تھا اور جو علی سے مل گیا جلال نہیں ہوتا ہے نا حجاج بن یوسف نے کہا سعید تمہیں تخت اعلان میں تیرا سر قلم کیا جائے گا تو کیوں آیا کہتا ہے تو کس لیے ڈراتا ہے موت سے جو ملک الموت علی کی غلامی میں پڑ رہا ہو آئے آئے کتنا نفس بٹا سی جڑے بندے تو سکھا گئے ہو یار تو موت سے ڈراتا ہے موت کی جو غلط نہیں ہے آیا اس لیے ہوں میں نے میری بات ہوئی ہے میں کشفہ ہوا ہے میری بادشاہ مولا سے بات کی ہے مولا نے کہا جا سہی جا اس نے کہا میں عشق علی کے لیے آیا ہوں دنیا کو بتانے آیا ہوں یہ قتل قتل کرنا اس نے کہا یہ ایسی بات نہیں ہے مجھ سے بہتر شہید ہو گئے قتل ہو گئے تجھ سے زیادہ نہیں انہوں نے قتل کیا یہ بات ذہن میں رکھ تو کہتا ہے یہ سونے یہ تخت یہ تلوار یہ خون میں دنیا والوں کو بتانا چاہتا ہوں جس دل میں علی کی محبت آ جائے وہ موت سے نہیں ڈرتے تو تلوار کو کہا جلاد کو کہا تلوار چلائے اللہ جانے خدا جانے جلاد نے تلوار ہاتھ میں لی علی کا نوکر سعید بن جبران کہتا ہے یہ جو تلوار لے کے آ رہا ہے اگر اسی سے اسی کی موت نہ ہو تو پھر میں علی کا نوکر ہی نہیں سلامت رہو میرے بادشاہ نے بس دے رہو گئی بس تیر تک آئے کہا کہ یہ مریں گے انہوں نے کہا سعید ہے یہ سارا نظام یہ ساری حکومت سپاہی سارا کچھ یہ تخت و تاج یہ اتنا اسلحہ اتنے سورسز کے ساتھ اتنے یقین کے ساتھ کیوں کہتا ہے تیر پھر نال ہوئے بس مختصر تیر پھر نال ہوئے یہ علی کے نوکر نے کہا یہ بھی مرے گا ایک پاؤں پھسلا جو علی کے نوکر کے لیے تلوار آیا اسی تلوار سے مر گیا وصل جہنم ہو گیا دوسرا بھی مرا جیسے حجاج بن یوسف کے چہرے پہ پسینہ آیا اس نے کہا سعید یہ بات کیا ہے تو پہلے رات جانتا فرمایا چاہلے تو میں بتا رہا ہوں تو کہتا علی علم غیب نہیں جانتا علم غیب تو علی کے نوکر بھی جانتے ہیں اب آدھو شاہد
کہ وہ ہم نہ کبھی کسی سے ڈرتے ہیں نہ ہم کسی سے ڈرتے ہیں کیوں ڈرے وہ جس کا پیر ڈرا ہو ہم نے ڈرنے والے ہمارے اندر یا حسین کی صدا ہے دنیا نے نہیں سمجھا دنیا کو نہیں پتا کہ محبت علی کیا ہے انمول چیز ہے جو مالک نے یہ جو مومن کے دل پہ نازل کیا ہے اور ہر بندہ یا علی یا علی نہیں کرتا بڑے بڑے دور گزرے ہیں بڑے بڑے دائیں گزرے ہیں بڑے بڑے گزر گئے بڑے بڑے آئیں گے واسطے جہنم بچے اس لیے ہیں کہ میری حجت کی تلوار چلتی ہے میرے بادشاہ نے جو اے عقل کے سامنے آ جائے بادشاہ کی تلوار چلتی ہے بڑے دور میں کوئی بات نہیں ہے کہ بڑی کوشش لوگوں نے کی ہے اور ہر حکومت نے چاہا ہے کہ علی کا ذکر نہ ہو لیکن وعدہ کس کا ہے وعدہ اللہ کا ہے تو میرا بھائی کسی قومی کا نہیں کسی علام فہامے کا نہیں سارے پیسے لینے والے ہیں وعدہ کس کا ہے اللہ کا کس کا اللہ کا وعدہ ہے جب تک اللہ ہے تب تک حسینیت ہے وعدہ اس کا ہے حسینیت یہ سارا دوسرا نظام ہے میں کہتا ہوں ڈرا کرو بادشاہ کی تلوار سے بڑی بڑی گردنیں اٹھائی جائیں گی کوئی ملنگ سی نہ ملنگ تو بار بار گردن تو بہت سے جائے انہوں نے کہا بڑا احترام کرنا ہے سب کر گئے انہوں نے کہا احترام نہیں کرنا وہ سائنس واسطے رہ رہے ہیں کہ میرے بابا کی تلوار چل جائے گی دنیا نے جب جب یہ بات ہوتا ہے بندوں نے تحقیقیں شروع کر دی ہیں یہ ہے تو کیا ہے تیری حیثیت کیا ہے کیا ہے بادشاہ کا جب آئے گا نا سرکار پاک جب جلدہ وہ وقت آ گیا ہے کوفے کی دربار میں وہ دراڑ آ چکی ہے سرکار کی ہاتھ میں دربار ہوگی ہر اس بندے سے پوچھا جائے گا جو جو علی کو نہیں مانتا مولوی سے پوچھنا شروع کیا بڑے دور گزرے ہیں بڑی بڑی سی زیادہ باتیں گزری ہیں ہر بندے نے کوشش کہا کہ مٹ جائے تو یہ دور کی بات نہیں ہے وہ مجھے بات یاد آ گئی جو اللہ نے سارے مولوی اکٹھے کر لیے مولوی مولانا صاحبان اکٹھے کر لیے سارے ہر بندہ مولوی نہیں ہوتا مولوی ان کو ہوتا ہے جسے مولا کی خبر ہو جن وقت نے کہا دا ہی نہ پتا ہو کی ہوتا بھی ہے غریب باتیں تھی غریب لوگوں کے لیے سارے کے ساتھ اور میرا بھائی آپ بھی سمجھ جائیے نظام کیا ہے انہوں نے مولوی اکٹھے کر لیے مولوی گئے اسلام آباد اسلام آباد اسلام کے لیے نہیں گئے تھے اسلام آباد کے لیے گئے تھے آج بھی کٹھے ہوتے ہیں کٹھے ہو کے زیور اپنے میٹنگ بلا کے سارے مولویوں کو سب کے سب مولوی مانتے مولوی حالانکہ مولوی تو وہ ہوتا ہے جسے مولا کی خبر ہو دنیا میں اپنے پیٹ کے لیے اپنے نظام کے لیے گئے ہوئے تھے پرموشنوں کے لیے گئے تھے نوکریوں کے لیے گئے تھے وظیفے لگوانے کے لیے گئے ہوئے تھے سارے کے سارے مولوی اکٹھے اس دور میں آپ نے وہ پرائمری میں وہ کتابیں آپ انگلش میڈیم میں آپ دوسری تیسری کے بچے کو بڑی مشکل سے کتابیں اٹھائی جاتی ہیں ہم نے وہ دور دیکھا تھا کہ مولا علی نے خیبر میں مرحب کو مارا پہلے بیت رسول کی روٹیاں آئیں یہ ساری تاریخ موجود تھی اب تو تاریخ میں بڑے گڑبڑے کیے تو سارے مولوی بادشاہ جی اکٹھے ہو کے زیورت نے کہا کہ میں نے بلایا اس لیے ہے کتابوں میں یہ جو چیزیں ہیں نا یہ دنیاوی سبجیکٹ ہیں دینی نہیں یہ نہیں ہونے چاہیے یہ جو خیبر والا رب کا واقعہ اہل بیت رسول کا روٹی لینے والا واقعہ یہ جو اسلامی واقعہ نے اسے نکال کر کتابوں میں نہیں ہونے چاہیے سارے مولوی چپ تو اسی حق واسطے چپ ہو اتنے انہیں جو پسند ہے کلام سارے کے سارے مولوی چپ کھانا مرغا بکرا گوشت تو جو ہے ماشاء اللہ جتنا افطاری کیتی ہے اچھی اچھی غذائیں ہر ایک بندہ جو روزگار دیا کہ وی آئی پی کھانے ہوتے ہیں سارے کھانے ٹیبل پہ لگے ہوئے ایک وہاں ہم دیکھیں مذہب اہل بیت میں ہم بڑے عادت پسند لوگ ہیں جس کسی نے بھی حق کی بات کی ہے ہم ممبروں پہ کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے وہاں ایک خان شاہ تھا چپڑاسی درجہ چہارم کا نام اس کا خاطر حسین تھا
ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਬੜੀ ਕੌੜ ਚੜੀ ਸੀ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਕੌੜ ਤਾਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਬੜਾ ਗੁੱਸਾ ਬੜਾ ਹੰਗਾਰ ਕੋਈ ਬੋਲਦਾ ਵੈਸੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੋਲਦਾ ਕੋਈ ਬਾਤ ਕਰਦਾ ਇਹਨੇ ਮੈਂ ਸੋਚ ਕੋਈ ਬੋਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਖਾਣੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ سارکا اور بدل کا بلا فصل تک ہے
فیصلہ کرنا یعنی راسوں کا بنا الجسد یعنی جو بھی محمد اور رسول اللہ سے علی بنی اللہ کو جدا کرے وہ اللہ کا قاتل ہوتا ہے سولف میں علی کہاں تھے
سرکار آپ کو تو پتہ ہی ہے فرمایا مجھے پتا ہے اس رات حسن حسین یتیم ہو گئے ہائے
تو کر سکتا ہے بات نہیں ہے اللہ جانے اس رات بھول گئے بی بی پردے سے پیچھے میں لفظ ایک ہی کہوں گا تیری حج آئی نہ آئے جو بندہ یہاں آیا ہے علی کے بیٹوں کو علی کی بیٹیوں کو امام زمانہ کو بوسہ دینے کے لیے آیا نا اس رات سے یہ اللہ میں بس یہی فکر کروں گا اس رات علی کی بیٹی برقع میں پردے کے پیچھے آہستہ آہستہ عباس سے کیسی عباس میرا بابا بچ جائے گا صلوات علی محمد و علی محمد جلیلت اللہ مقدمت
تو بدارو تو میرے دھرتی دے ناو سترہ پڑھ لگانا اس جات تو پک ہویا حق کہنی
اگر علی سمجھ
انسان دا کی فائدہ او اس نازک ایمان دا کی فائدہ او جڑی ذکر علی وچ نہ بولے او اس جبل زبان دا کی فائدہ کریم او سب تے سوال سن رہا ہے سوال بھی بے مثال سن رہا ہے او یار تو تا پھر بھی سوال رکھنا ہے حسین ولكن يجب ان يكون هناك
تسیر پت بھی ہو تسیر زبان چی نہیں آتی جو بچہ ابو طالب کے بچے سے بھگ رکھتا ہے پھر اس بچے کی ماں بھی اچھا اتیا کہ رونا ہے عبادت ہے کہ ساتھ کرتے ساتھ نہیں ہوگا بیٹھا تیرے
كيف تجدد
چو لاہور دی ملکہ ہاتھ وٹھائے سجاد رات روک نو کر دی پھیل حاضر نہیں میرے سیوک تور پئی اکبر دی برات تقدیر نے پاسا پلٹا حسین تخت للہ حسین اس کرسی دے اگے بیٹھے جڑی سید سجاد دی دعا دے نال ملی گئی اے تو شام دے وچ مرادی علی اعلان کیتا ہے پتھر مارو تیرا لہجہ سچا آدمی دل جواب دے حسین
فاتح الكاميرا ساكيه كوفي
خطیب العصر جناب علامہ سید حیدر عباس مکوی اور کراچی ان کے استقبال کے لیے بڑا خوش ہوں جیسے کہ میں مدرسہ مسجد و منبر سلام اللہ سلام محمد اللہ برداشت کرنے تھوڑی دیر ہوگا
سنسٹیو طبیعت کے ہوتے ہیں مومنین سردی گرمی اور رائے کی طرح رہتا تو عرض یہ ہے کہ یہ جو نعمتیں ہیں باپ پر بڑھنے کے حال کی یہ ہر نعمت کا ایک اپنا لطف ہے اسے لطف کو عام طور پہ لذت بھی کہا جاتا ہے لیکن یہ جو لذت ہے یہ ایک اڑیا لفظ ہے لذت کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے لطف ایک بہتر لفظ ہے دولت میں بھی لطف ہے زمین جائیداد مالی بہانے کو صاحب ثروت بنایا ہے بے شک اس نعمت کا اللہ پاک کا اگر آپ کو صاحب ثروت اللہ بناتا ہے دولت مند ہے آپ اس نعمت کے لطف کو محسوس کرتے ہیں لیکن جو بے اولاد ہو اسے پوچھے کہ اولاد کیسی نعمت اور ایک اولاد ایک ایسی نعمت آپ اس کے لطف کو جیسے محسوس کرتے ہیں یہ صرف وہی بتا سکتا ہے جو صاحب اولاد ہے اسی طرح کی اور نعمتیں جتنی بھی ہیں کائنات میں شہرت بھی ایک نعمت جو شہرت رکھتا ہے وہی بتا سکتا ہے کہ اس کا کتنا لطف ہے لیکن کتنا کی جتنی بھی نعمتیں ہیں دولت شہرت اولاد رزق آج کل تو سیزن بھی چل رہا ہے رزق کا ویسے جو مہینہ بنایا گیا تھا کہ بندہ ذرا پرہیز کرے لیکن ہمارا رواج غلط پکوڑے سموسے ہر چیز ہمیں چاہیے یہ بھی اس کا بھی ایک لطف ہے رزق کا ہے لیکن یہ جو لطف ہے یہ محسوس کرنے کے لیے سبق مسلمان سکھ عیسائی ہندو ہونا ضروری نہیں ہندو بھی اس لطف کو محسوس کرتا ہے سکھ بھی محسوس کرتا ہے مسلمان بھی محسوس کرتا ہے جو دولت میں ہندو کے پاس ہے وہ بھی اس نعمت کو محسوس کرتا ہے اس کے لطف کو ہر ایک اس لطف کو محسوس کرتا ہے لیکن عزیزہ میں بہت میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ ولایت اہل ہے اور ذکر آئے محمد کا جو لطف ہے مجھے شور مچانا پسند ہے
اور بچپن سے مجھے خود بھی شوق نہیں تھا کہ میں ان خطبات کو شروع میں شور بجا رہی ہوں سنتا نہیں میں چھوٹا سا تو پھر بابا جی تو اس زمانے میں آگا تسلیم کا دلوی صاحب ہوا کرتے تھے بڑا آرام سے آرام سے بڑی محبت سے پڑھتے تھے تو میں ان کو سنتا تھا مجھے عادت نہیں شور سننے کی اور سنانے آپ ایسا ساتھ رہے ہیں میری بات ہوتی ہے فکر لیجیے گا مجھ سے ایک فکر تک آپ کو ایک مندر تک لے کے جانا ہے ایک مشہور حدیث ہے غدیر کے موقع کی یہ حدیث ہے سرکار نہیں معلوم
نظام میں ہے جبریل وہی جانے والا معصوم فرشتہ بے ہے قلب رسالت باب سے وہی سی دھلی ہوئی زبان سے قرآن بیان ہوا بے ہے نظام ہے اگر ہم جیسے بندے بشر کے ہاتھ میں دے دیے جائیں گے آپ ان کو جمع کرتے پھر اور ہمارے نہیں ہوگا اوپر سے آئے ہیں کوئی کون کر دے بہت فرمانی فرمانی یہ ایسے کہ واقعہ اتنا ہوتے کیوں
ها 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 ها
تم میں سے جو بھی مرا آنے محمد کی ممتت وہ مرتا ہی زندہ ہے شہید ہے تو میں کیا کہہ رہا من بے حالت کون ہے تم میں سے جو اس کتے کی زبان بات کرتے عزیز علی محترم ذرا غور فرمائیے کہ غور فرمائیے ایک مرتبہ اس نے کہا کہ جو اس نے کہا اس کے جملے کو میں اپنے انداز میں کہہ رہا انہوں نے کہا سردار کوئی بھی آئے گا میں نے اتار لے یہ مجھے جان دے لیکن سرکار نے ایمان کو فکر اتنی ڈال
ہمیں صرف کرونا ہوتا ہے
اور بات ختم. اللہ نے قلم سے کہا یہ قلم یہ قلم یہ نہیں جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں یہ نور والا قلم والا آپ جی رات کے شہر میں ہم موجود ہیں.
ਜਾਂਦੇ ਪੈਣੀ ਆ ਇੱਕੋ ਘਟ ਇਹ ਮੈਂ ਪੁਸ਼ਪਾ ਦੇ ਰਹੀ ਆ ਅਜਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਤੀਨ ਜਨਾਬੇ ਆਪਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਘਰਾਣੇ ਦੇ ਐਸੇ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਰਹਾ ਮਸਾਇਲ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਪੜ੍ਹ ਰਹਾ تین جنازے آل محمد کے گھرانے میں ایسے تھے جو دفنائے نہیں گئے تھے چھپائے گئے تھے جن کی ہاتھ نکل گئی ہے مولانا جیسا مولانا چھاتے ہو مولانا میں کہا میں شاید کسی بات کو دفنا نہیں کرتا یہ دن مولانا کی تینوں جنازے دفنائے نہیں گئے چھپائے گئے بڑے بڑے جنیدہ لوگ میرے سامنے بیٹھے میری بات کرنے سے پہلے سمجھ لیں ان میں سے ایک جنازہ ایک مستور کا ہے یہ جملہ تم سمجھ سکو یہ نہ سمجھ سکو میں اپنی بچیوں کے لیے جملہ پڑھ رہا کہ ایک جنازہ ایک مستور کا ہے دوسرا جنازہ ایک چھ مہینے کے بچے کا ہے اجرکم اللہ
Yeah.
يا سكر